سلطان کے لائے کڑا آج شبیر سا سلطان کے لائے کڑا درمیان سے جس وقت کے میں نے تلوار تو نے فرمایا تھا اس دم مجھے کر سکت رسول آبرا صبر کر جلدی نہ کر سکت رسول آبرا آج کیوں زور امام دکھایا تو نے ہائے کیا امت آسی پہ اٹھا سنتے ہی پھر میں نے کیا دست درا